ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں جے ڈی سٹوڈیو. آج کا ولاگ آج نوید بھائی نے دکان تیار کی ہے جی سنہارے کی. آج ان کا آج آپ کو ان کی دکان دکھاتے ہیں کہ انہوں نے دکان کس طرح کی تیار کی ہے. کیا حال ہے جی نوید بھائی؟ جناب کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام. یہ بھائی صاحب نے یہ عدنان بھائی ہیں ملک عدنان. وعلیکم السلام. بھائی جان نے آج شاپ کا آج افتتاح ہے. جدید قسم کے زیورات, شادی بیاہ کوئی فنکشن ہو آپ تشریف لائیں, بہترین کام کر کے دیا جائے گا. اور آپ کو خصوصی چینل کے دیکھنے کے لیے جو ویڈیو دیکھ کے آئے گا اس کو خصوصی ہے جو وہ ریلیف دیا جائے گا, آپ کو پیکج دیا جائے گا, ڈسکاؤنٹ کیا جائے گا. تو یہ بھائی نے دکان بنائی ہے نوید بھائی, جا کے ان سے بات چیت کریں ذرا اور دکان کا لک دکھائیں ذرا. آج افتتاح ہے ساری دکان, آج افتتاح ہے جی شاپ کا تیار ہو گئی ہے. کچھ ہی دیر میں افتتاح کی بھی آپ کو ویڈیو دکھائیں گے. ابھی لوگ بھائی جمعے کا ٹائم ہے, ذرا نماز شماز میں مصروف ہیں. یہ دکھائیں ابھی سیٹنگ جو ساری نہیں ہوئی ہے اور آگے جو ڈسپلے نہیں لگایا کیونکہ لوگ آئیں گے تو پھر وہ جی جی ٹھیک ہے بعد میں لگائیں گے ہفتے والے دن. پر یہ بھی بہترین ہے کیونکہ گولڈ کا سامان ابھی لگایا نہیں ہے, ہفتے کو لگائیں. جائیں ذرا بھائی سے بات کریں اور گلی محلہ بتائیں کس جگہ پہ شام وغیرہ. جی بھائی جی آپ کس جگہ پہ دکان ہے جی؟ سر آپ آئے ہیں آپ کو نہیں پتا؟ ہم تو ہم کو تو پتا ہی ہے, ویورس کو نہیں نہ پتا. پیپل کلونی ٹینچ باٹا, پیپل کلونی گلی نمبر 14 نرس رابعہ کلینک, اس کے سامنے قاسم جولر. چیک کر سکتے ہیں جی ماشاء اللہ بہت اچھی دکان تیار کی ہے نوید بھائی نے. چینل کو سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہیں بھولنا کہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے. شریف اسپتال ولا انا عبد ما عبدت ولا انتم عابدون ما عبدكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب ये